अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे इस अहम मुलाकात के हवाले से। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब से कोर कमांडर पेशावर की 1-on-1 मुलाकात हुई है। मुलाकात जुमे के रोज़ हुई है। उस हवाले से कुछ खबरें आपसे शेयर करते हैं। कुछ दावे लोगों की जानिब से किए जा रहे हैं, वो आपके सामने रखेंगे। आज राना सनाउल्लाह साहब ने इस मुलाकात से मुतालिक क्या इंकशाफ किया है मेरे प्रोग्राम में, वो आपके सामने रखेंगे। और इसके अलावा जो आज़ाद कश्मीर में बड़ी सियासी हलचल, सियासी ज़लज़ला मैं कहती हूँ कि एक आया है, इन हाउस तब्दीली की तरफ अब मामलात बढ़ रहे हैं। इन हाउस तब्दीली में और अब जो पीटीआई, आपको पता है कि वो ऑलरेडी कहती है कि जी हमें तो कॉर्नर किया जा रहा है, और पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी मिली भगत से हर जगह एक वो पावर शेयरिंग फार्मूला के तहत जो है वो चीज़ें आगे जो है वो लेके जा रही है अपने मामलात को सिक्योर करने के लिए। सो अब ये पावर शेयरिंग फार्मूला हमें क्या बता रहा है? आज़ाद कश्मीर में 4 साल में 4 वज़राए आज़म, मतलब क्या करना चाह रहे हैं आज़ाद कश्मीर के साथ। और हमें अब जो आज जो जवाब सुनने को मिल रहा था कि इस इन हाउस तब्दीली के पीछे जवाब क्या है कि जी 1 साल में कोई गुड गवर्नेंस नहीं हो सकी, कोई अच्छी गवर्नेंस नहीं हो सकी। तो अगर इसी पैमाने को फॉलो कर रहे हैं, सो हम ज़रा दूसरे सूबों का भी जायज़ा लेते हैं। तो शुरू करते हैं जी वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब से मुताल्लिक। अब जी खबर सामने आती है कि कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी साहब की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी से 1-on-1 मुलाकात हुई, जिसमें अमन व अमान की सूरत हाल पर बातचीत हुई। ज़राए के मुताबिक कोर कमांडर पेशावर और सोहेल आफरीदी की मुलाकात वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में जुमे के दिन हुई है। तो ये मुलाकात 1-on-1 थी, जुमे के रोज़ हुई है। अब से कुछ देर पहले शहजाद अकबर साहब ने ये ट्विटर पे दावा किया है, और वो कहते हैं अहम इत्तला बाखबर ज़राए के मुताबिक जुमे के रोज़ एक हसास इदारे के सूबाई दफ्तर के एक आला अफसर ने सूबे के आइनी सरबराह से राब्ता किया और उन्हें अपने साथ कोर कमांडर दफ्तर चलने की दरख्वास्त की। यानी कि कोर कमांडर पेशावर के ऑफिस इनको ले जाना चाहते थे, और जो वो साहब आए सोहेल आफरीदी साहब, ये शहजाद अकबर साहब दावा कर रहे हैं, इनको बोला कि जी आप चलें उनके दफ्तर। तो जी सोहेल आफरीदी साहब ने जवाब क्या दिया, वो कहते ताहम आईनी ओहदेदार जो पहले ही इस अफसर से मुलाकात से गुरेजा थे, उन्होंने मौदबाना अंदाज में जवाब दिया कि मेरे मनसब के तकाजों के मुताबिक मुनासिब यही है कि मैं अपने दफ्तर में मुलाकात करूं। अगर वो तशरीफ लाना चाहें तो मुझे कोई एतराज नहीं। और फिर वो कहते हैं कि ये बात हसास इदारे के अफसर को पसंद ना आई, उन्होंने नाराजगी का इजहार किया, ये शहजाद अकबर साहब दावा कर रहे हैं, और गैर मुनासिब लहजा इख्तियार करते हुए वहां से रवाना हो गए। जब ये मामला कोर कमांडर के इल्म में आया तो उन्होंने सूरत हाल की नज़ाकत को समझते हुए दानिशमंदी का मुजाहरा किया। उन्होंने मुतल्लिका अफसर को तंबी करने के बाद खुद सूबे के आईनी सरबराह के दफ्तर का दौरा किया, और कोर कमांडर पेशावर का बताया जाता है कि वो खुद पहुंचे इनके दफ्तर और खुशगवार माहौल में तबादला ख्याल किया। बाद अज़ा वो नहायत एहतराम के साथ रुखसत हुए। शहजाद अकबर साहब ये भी लिखते हैं कि इस वाक़े का बयान करने का असल जो मुद्दा है वो ये है कि अक्सर तनाज़ात की जड़ वो दरमियानी सतह के अफराद होते हैं जो अपनी हद से तजावुज़ करते हैं। आईनी उहदेदारान को अपने मनसब की हुर्मत बरकरार रखनी चाहिए, और सरकारी अफसरान पर लाजिम है कि वो उन ओहदों का एहतराम करें। सबके लिए बेहतर यही है कि खुद को गैर ज़रूरी खुफिया मदाखलतों से महफूज रखें और इदारा जाती एहतराम को मुकद्दम रखें। अच्छा जी, ये भी हम आपको साथ साथ बताते चले कि वज़ीर आला हाउस ने जो तस्दीक की है इस मुलाकात के हवाले से, सो इस मीटिंग के दौरान बताया जाता है कि कोर कमांडर साहब ने कोर कमांडर हाउस एक सिक्योरिटी ब्रीफिंग के लिए वज़ीर आला साहब को दावत दी, लेकिन जिस पर सोहेल आफरीदी साहब ने कहा कि मैं पहले अपने लीडर इमरान खान से मिल लूँ, उसी के बाद जो है कोई ब्रीफिंग हम लेंगे। सो लिहाजा ये तमाम चीज़ें सामने आई। अब आपको याद होगा साबका जो वज़ीर आला थे गंडापुर साहब, उनकी भी एक उनकी तो बहरहाल एक खुफिया वो इफ्तार था, जो उन्होंने अपनी पूरी कैबिनेट को भी साथ लेके चले गए थे, और बाद में वो चीज़ें बड़ी डिस्क्लोज हुई थी कि आप इफ्तार करके वहाँ पर आ गए थे। लिहाजा सोहेल आफरीदी साहब बड़े क्लियर हैं। अब ये मुलाकात हुई है जुमे के रोज़। जुमे के साथ-साथ ये आपको पता है कि ये वीकेंड पूरा हमें नज़र आ रहा था कि खैबर पख्तूनख्वा में मोबिलाइज़ेशन नज़र आ रही थी। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब ने आते के साथ ही उन्होंने चारसदा, खैबर, करक वहाँ पर सारे लोगों को इकट्ठे किया, मोबिलाइज़ किया, जारहाना तकारीर वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की, बशमूल वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, उनकी तकारीर नज़र आई थी और गरज रहे थे, वो रोर कर रहे थे। अब आज मेरे प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब थे। अब आपको ये भी कुछ ज़रा अंदाज़ा होगा कि किस हद तक खुशगवार थी ये मुलाकात, और इसमें जो गुफ्तगू हुई है और जिस तरह से ज़राए रिपोर्ट भी कर रहे हैं, कुछ चीज़ें तस्दीक भी होके सामने आ रही हैं।
رانا ثناءاللہ صاحب سے آج میں نے پروگرام میں سوال کیا کہ رانا صاحب کیا حرج ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو، جو کہ ملاقات ہوگی کیونکہ ٹیوزڈیز اور تھرسڈیز آپ کو پتہ ہے ملاقات ہوتی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا لارجر بینچ گزشتہ ہفتے یہ ڈائریکٹو ایشو کر چکا ہے، حکم نامہ جاری کر چکا ہے کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب کو جو ہے وہ ملاقات ان کو کرنے دی جائے، جو ٹیوزڈیز اور تھرسڈیز کا پورا تعین ہوا ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ جی یقینی طور پہ اب کیونکہ ان کی ملاقات ہو گئی ہے، اور بار بار انہوں نے اس بات پہ پروگرام میں بھی سٹریس دیا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی اب ملاقات چونکہ ایک اہم ہو چکی ہے، تو ان کو پیغام اچھی طرح سے مل گیا ہے، ان کے یقینی طور پہ ان کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی، ان کو پیغام مل گیا ہے۔ دو تین دفعہ رانا صاحب نے گھما پھرا کے بات اسی نقطے پہ لے کر آئے کہ سہیل آفریدی صاحب کو جیسے اس میٹنگ میں ان کو جو ہے وہ گرل کیا گیا ہے، ایک تاثر ایسی ملا، ان کو گرل کیا گیا یا ان کو سمجھا دیا گیا یا ان کو واضح طور پہ ان کو کلیئر کر دیا گیا کہ کیا اسٹریٹجی ہے اس وقت دوسرے سائڈ کی، اور آپ کس ٹینجنٹ پہ ہیں، اور اگر آپ اسی ٹینجنٹ پہ چلیں گے تو پھر جو ہے وہ آپ کے لیے چیزیں مشکل ہیں۔ تو رانا صاحب کی بات سے ایک امپریشن یہ مل رہا تھا، لیکن پھر میں سوچتی ہوں کہ یہ جو جارحانہ تقاریر تھی، اور اگر جمعے کے روز کی یہ میٹنگ تھی، اس کے بعد اگر یہ تمام تقاریر ہو رہی ہے اور اتنی کوئی لاش آؤٹ کیا جا رہا ہے کے پی کی اسپیشلی قیادت کی جانب سے، تو دیٹ مینس کہ رانا صاحب والی بات وہ درست نہیں ہے کہ ان کو پیغام مل گیا ہے، ان کو سمجھا دیا گیا ہے، ان کو سمجھ کچھ نہیں آیا ہے، سہیل آفریدی صاحب کو پیغام ریسیو نہیں ہوگا۔ وہ ہوتا ہے نا کہ جب آپ کسی کو میسج بھیجے تو ایک فیلئر والا وہ میسج آتا ہے کہ سینڈنگ فیلڈ، سینڈنگ میسج فیلڈ، میسج فیلئر کا آپ کو ایک نوٹیفیکیشن آتا ہے۔ سو وہ میسج فیلئر کا رانا صاحب کی اطلاع کے لیے بھی وہ میسج فیلئر کا نوٹیفیکیشن شاید آ چکا ہے، پر وہ دیکھنے سے سب قاصر ہے، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب کو کوئی پیغام شیغام انہوں نے رجسٹر نہیں کیا، نہ ایکسیپٹ کیا ہے۔ وہ اپنے ٹینجنٹ پہ ہی چل رہے ہیں، وہ اپنے پیس پہ چل رہے ہیں، وہ اپنے لیڈر کے ڈائریکٹو پر ہی چلیں گے۔ انہوں نے یہ بھی چیز کلیئر کر دی، ایک باور کروا دی کہ چیف ایگزیکٹو جو ملک کے جو ایک صوبہ ہوتا ہے، صوبے کا جو چیف ایگزیکٹو ہے، اس کی اتھارٹی کیا ہے، اور وہ جب یہ کہتا ہے یا ڈائریکٹو ایشو کرتا ہے کہ وہ سمن کرتا ہے بریفنگ کے لیے، تو اور بہت اچھا ایک جیسچر تھا کور کمانڈر صاحب کی بھی جانب سے کہ وہ گئے ان کے دفتر میں، اور ایک آئینی جو عہدیدار ہے صوبے کا اس کے پاس جا کے اس سے گفتگو ہوئی اور صوبے کے معاملات کے حوالے سے، اور یہ بہت ہیلدی ہے، یہ بالکل ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہونی چاہیے۔ معذرت کے ساتھ یہ جو ایون سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ ایک تناؤ کے لیے ایک فرکشن کریٹ کر رہی ہوتی ہیں، اداروں کو گھسیٹ رہی ہوتی ہے، بار بار اس بات پہ فوکس ہونا چاہیے، سب کو آئینی اپنے ایک جو ان کی ایک تقاضا ہے، ان کی رسپانسبلٹیز کے حوالے سے، ان کی ڈیوٹیز کے حوالے سے اس کو سر انجام دینا چاہیے، اور وہ جو ڈومین ہے اپنی اپنی اس کو بریچ نہیں ہونا چاہیے، سب کو آئین کے اپنے اس ڈومین میں آئینی حدود میں رہ کے اپنے جو کام ہے وہ سر انجام دینے کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ورکنگ ریلیشن اداروں کے ساتھ، سویلین اتھارٹی کی اداروں کے ساتھ جو ہے وہ ایک اچھی ورکنگ ریلیشن شپ بالکل ضروری ہے، تاکہ جو معاملات ہیں چاہے وہ امن و امان کی صورتحال ہو، دیگر معاملات ہوں، اس کو بہرحال خوش اسلوبی سے یقینی بنایا جا سکے۔ اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہت زیادہ کنسرننگ ہے خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں، ملک کا کوئی ایسا حصہ نہیں ہے کہ جہاں پر ولنریبلٹی عیاں نہ ہو۔ سو اور جب ایسے ٹائم پہ کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ استنبول میں بھی آپ مذاکرات کر رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے افغان رجیم جو ہے وہ کسی بات پہ ایشورنس دینے کے لیے تیار نہ ہو، وہ آلریڈی جو ہے وہ ایک انڈین پراکسی کے طور پہ جو ہے استعمال ہو رہی ہے۔ حالیہ جو فورن ان کے منسٹر ہے، ان کا ایک 7 روزہ جو انڈیا کا دورہ تھا، اس کے بعد سے بہت چیزیں آلریڈی آبویس ہو چکی ہیں، لیکن اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے بالکل ایسے کوئی سپیس، ایسی کوئی گنجائش آپ نہیں دے سکتے کہ آپ کے ملک کو یا آپ کے ملک میں جو ولنریبلٹیز ہے اس کو آ کے ایکسپلوئٹ کرنے کا ان کو موقع ملے۔ یہ ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوششوں میں جو ایکسٹرنل جو ہمارا انیمی ہے وہ بہت کوششوں میں ہے، اور وہ کہیں نہ کہیں سے وہ جواز ڈھونڈ رہا ہوتا ہے۔ سو لہٰذا ایک ورکنگ ریلیشن شپ کے لیے، ایک اچھی ورکنگ ریلیشن کے لیے بہت ضروری اور بہت خوش آئند تھا کہ ون آن ون ملاقات ہوئی،
اور اس کی ڈیٹیلز بھی اب آپ کو پتہ ہے کہ آنے والے کچھ روز تک اب یہ ملاقات بہت جو ہے وہ اس کے حوالے سے بہت بات چیت ہوگی، اس پر بہت بحث ہوگی، اس پر یہ بھی نقطہ اٹھایا جائے گا کہ جی سہیل آفریدی صاحب تو کہتے تھے کہ وہ اپنے لیڈر سے ملاقات کیے بغیر کسی سے نہیں ملیں گے، تو انہوں نے کور کمانڈر پشاور سے وہ اکیلے ملاقات اپنے لیڈر سے کیے بغیر کیسے مل لیے، کیا بات چیت ہوئی، اور بہت ساری ابھی اسپیکولیشنز آپ کو پتہ ہے نا، مطلب کائٹ فلائنگ ہمارا جو ہے وہ فیورٹ مشغلہ ہے اس ملک میں. سو بہرحال یہ تمام چیزیں جو ہے وہ لیٹس سی اب کس طرح سے انفولڈ ہوتی ہے. اب آپ کو ذرا آزاد کشمیر کے جو معاملات ہیں اس کا بھی حوالے سے بتاتے چلے. ان ہاؤس تبدیلی، جی پیپلز پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا کہ عدم اعتماد کی تحریک لے کر آئی جائے گی وزیر اعظم چودھری انوار الحق کے خلاف، اور وزیر اعظم وہاں کے وہ مستعفی ہونے سے انکاری ہیں، انہوں نے کوئی استعفیٰ اپنا ٹینڈر نہیں کیا، اور دیکھا کیا جا رہا ہے کہ یہ چوتھا سال ہوگا جس میں ایک چوتھا وزیر اعظم اب آئے گا، اور یہ اتنی جو ریپڈ تبدیلیاں ہیں یہ مطلب ہمیں کیا بتا رہی ہے. اگر آپ گورننس کرنے کی کوشش بھی کریں گے تو ایک سال میں کیا ہو سکا، اور وہ یہ ان تمام ویسے لوگوں کے لیے کہ جو یہ بات کہتے ہیں کہ جی ایک سال بہت کم عرصہ ہوتا ہے کسی بھی حکومت کو گیج یا اس کو ریٹ کرنے کے حوالے سے اس کی پرفارمنس کے بیسس پہ. مطلب سال آپ کو بھائی ایک طویل عرصہ پڑا ہوتا ہے، 4-5 سال میں آپ ان کو ایک ڈائریکشن سیٹ کرنے دیں. پلیز لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے.